शाम बख़ैर। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद है आप सब भी खैरियत से होंगे। हैरत कदा में जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इसका उन्वान है सियालकोट का पुरअसरार सन्यासी और इसके मुसन्निफ़ हैं सिराज निज़ामी। बर-ए-सग़ीर की तक़सीम से पहले साबिक़ पंजाब की छावनियों में सियालकोट की छावनी बड़ी अहमियत की हामिल थी। पैदल, रिसाला और तोप खाने के नौजवान अफसरों की काफ़ी तादाद यहाँ मुकीम रहती थी। अंग्रेज़ अफसरों के रिहायशी मकानात अलग थे। उन्हीं मकानात में से एक में, जिसका रुख सियालकोट क्लब की तरफ था, रॉयल आर्मी मेडिकल कोर का एक रिटायर्ड अफसर मेजर कार्ल डक अपनी बीवी और बेटी के साथ रहता था। मेजर की उम्र 56 साल के लगभग थी। उसके सर के बाल और मूंछें सफ़ेद थीं। वो लोगों में हर दिल अजीज़ था। एक दिन वो 6 बजे सुबह बेदार हुआ। गुस्ल और लिबास तब्दील करने के बाद वो सामने वाले बरामदे में आकर कुर्सी पर बैठ गया। नौकर काफ़ी तैयार करने लगा। उसने अखबार उठाकर पढ़ना चाहा, लेकिन जब नौकर कॉफ़ी लेकर आया तो उसने अखबार एक तरफ रख दिया। वो कॉफ़ी पीने वाला था कि उसकी नज़र एक फ़कीर पर पड़ी, जो बड़ा हसीन था और जिसने घेरवा लिबास पहन रखा था। उसके दाएं हाथ में एक असा था। वो बड़ी तमकिनत से बरामदे की सीढ़ियों के नीचे खड़ा था और ख़ामोशी से टिकटिकी बांधे मेजर की तरफ देख रहा था। मेजर उसे देखकर बहुत जुज़बुज़ हुआ और फ़कीर की मौजूदगी से चिढ़कर कहने लगा, तुम क्या चाहते हो? साहब, मैं भूखा प्यासा और अज़ हद थका हुआ हूँ। मैं कई दिनों से पैदल सफ़र कर रहा हूँ। मेरे पास इस असा के सिवा कुछ नहीं। मुझे रोटी खिलाइए। मेजर उस वक्त किसी से बात न करना चाहता था, न वो अंदर जाकर एक आवारा फ़कीर के लिए कुछ लाना चाहता था। उसने गुस्से से पूछा, तुम अपने लोगों से जाकर क्यों नहीं मांगते? मेरे पास क्यों आए हो? साहब, खुदा ने सब इंसान एक से बनाए हैं। वो काले गोरे में कोई फ़र्क नहीं समझता। हम फ़कीर हैं, सब के खादिम हैं और यहूदियों, ईसाइयों, मुसलमानों और हिंदुओं को एक आँख से देखते हैं। आप अमीर हैं। तांबे के चंद सिक्के दे देने से आपकी दौलत कम नहीं होगी। अगर आप कुछ नहीं दे सकते तो ये तोस ही दे दे, मेरा पेट भर जाएगा। बको मत, मेजर गुस्से से चिल्लाया। तुम समझते हो कि मैं तुम्हारा नौकर हूँ कि उठकर तुम्हें तोस पेश करूँ? चले जाओ यहाँ से। साहब, आप इतना नाराज़ क्यों होते हैं? ज़रा अपने आप को मेरी जगह तसव्वुर करें, ताकि आप ये मालूम कर सकें कि उस गरीब आदमी का क्या हाल हो रहा होगा जो खाली पेट 40 मील का लंबा सफ़र करके आया है। अगर आप रोटी का टुकड़ा और तांबे के चंद सिक्के दे दें तो आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा। बकवास बंद करो, दूर हो जाओ मेरी आंखों से, निकल जाओ यहाँ से। साहब, मैं आखिरी मर्तबा मिन्नत करता हूँ कि मुझे खाने को कुछ दे दे। लेकिन मेजर टस से मस ना हुआ। उसने चीख कर मुलाजिम को आवाज़ दी और जब वो आया तो मेजर कहने लगा कि फ़कीर को बाहर निकाल दे। नौकर अपने आका के हुक्म की तामील करने ही वाला था, लेकिन मेजर की हैरत की इंतहा न रही जब उसने देखा कि नौकर बेहिस्सो हरकत खड़ा हो गया। उसका जिस्म अकड़ गया, उसकी आँखें पथरा गईं और वो पत्थर का बुत लगने लगा। मेजर फ़कीर की तरफ मुतवज्जो हुआ। वो बदस्तूर खड़ा था। उसके अंदाज में सन्यासियों की सी तमकिनत थी। मेजर ने बेचैन होकर कहा, तुमने मेरे नौकर का क्या हाल कर दिया है? मैंने कुछ नहीं किया। आपका नौकर मेरी मर्ज़ी के ताबे है। जब मैं यहाँ से चला जाऊँगा तो उसे कुछ भी याद ना रहेगा। जब वो होश में आएगा तो उसे ये भी पता ना चलेगा कि एक सन्यासी फ़कीर यहाँ आया था। लेकिन मैं यहाँ अपनी ताकत का करिश्मा दिखाने नहीं आया। मैंने तो रोटी का सवाल किया था। मेजर और भी गज़बनाक हो गया। शेखी मत भगारो, यहाँ से चले जाओ, नहीं तो मैं पुलिस को बुलवाता हूँ। लेकिन सन्यासी अपनी जगह से एक इंच ना हिला।
मेजर ने 3-4 मरतबा सीटी बजाई। मान बरामदे के शुमाल वाले कमरे से 2 गज़बनाक कुत्ते दौड़ते हुए आ गए। उन्हें काले लोगों पर झपट पड़ने की आदत थी। वो अपने आका की तरफ बढ़े। मेजर ने सन्यासी की तरफ इशारा किया और चिल्लाया, इसे बाहर निकाल दो। लेकिन कुत्ते सन्यासी पर झपटने की बजाय पहले अपने आका की तरफ देखने लगे, फिर इधर उधर भाग गए। मेजर इससे पहले कभी इतना हैरान न हुआ था। इसके बावजूद वो सन्यासी से हार मानने के लिए हरगिज़ तैयार ना था। उसने एक मर्तबा फिर कुत्तों को बुलाया, लेकिन उनमें से एक भी अपने आका के पास ना आया। इस दौरान मेजर का नौकर बदस्तूर अपनी जगह बुत बना खड़ा रहा। यकायक सन्यासी का जिस्म तन गया और उसने अपनी सुर्ख सुर्ख आँखों से मेजर की तरफ देखा और कहा, अच्छा साहब, कोई बात नहीं। तुमने एक गरीब आदमी को रोटी पानी देने से इनकार किया है। मैं जाकर किसी और नेक आदमी से सवाल करता हूँ, लेकिन जाने से पहले तुम्हें एक सबक दे देना चाहता हूँ। मैं तुम्हें और तुम्हारे ख़ानदान को बद्दुआ देता हूँ कि आज से 1 माह बाद तुम इस भरे शहर में मुझसे रोटी मांगोगे। तुम और तुम्हारा ख़ानदान भूख से तड़पेगा। ये कहकर उसने अपना असा उठाकर बरामदे के फर्श पर मारा और छोटे छोटे कदम उठाता बाहर चला गया। सन्यासी के जाने के बाद मेजर ख़यालात में खो गया और उसने ये भी ना देखा कि उसका मुलाजिम बदस्तूर बुत बना खड़ा है। यकायक मुलाजिम एक बंदर की तरह खोखियाने लगा। मेजर ने समझ लिया कि मुलाजिम का दिमाग चल गया है। वो किसी को मदद के लिए पुकारने वाला था कि मुलाजिम होश में आ गया और आगे बढ़कर कॉफ़ी के बर्तन उठाने लगा। मेजर ने गुस्से से कहा, तुम फजूल हरकत क्यों कर रहे हो? कौन सी फजूल हरकत साहब? क्या मैंने तुम्हें फ़कीर को धक्के देकर निकालने का हुक्म नहीं दिया था? कौन सा फ़कीर साहब? मैंने किसी फ़कीर को नहीं देखा। बको मत, शायद आपकी तबीयत कुछ अलील है आज। ये कहकर उसने बर्तन उठाए और भाग गया। मेजर अपने कमरे में चला गया। 1 घंटे बाद मेजर की बेगम और बेटी मेजर के पास आईं। उन्हें इस वाक़े का कुछ इल्म ना था, लेकिन उसकी बीवी ने खाविंद के बशरे से पहचान लिया कि उसका खाविंद परेशान है। क्या बात है, तुम परेशान क्यों नज़र आते हो? मैं परेशान नहीं हूँ, बल्कि ये सोच रहा हूँ कि मैंने उस काले आदमी के साथ अंग्रेज़ों जैसा सलूक क्यों ना किया। तुम किस आदमी का ज़िक्र कर रहे हो? मेजर ने सुबह का सारा वाक़या कह डाला। उसकी बीवी कहने लगी, तुमने मुझे क्यों ना बुलाया? मैं उस सन्यासी को चंद आने दे देती। मुझे उस वक्त इसका ख्याल ना आया, लेकिन छोड़ो, जो हो गया सो हो गया। वो सन्यासी यहाँ से निकलकर बड़ी सड़क पर हो लिया और एक बड़े से सफ़ेद मकान के सामने रुक गया। फिर फाटक में दाखिल होकर मकान के सामने वाले बरामदे की तरफ बढ़ने लगा, जिसमें एक लड़की कुर्सी पर बैठी अखबार पढ़ रही थी। 3 कुत्ते सन्यासी को आते देखकर भौंकने लगे, लेकिन सन्यासी ने उन्हें पुकारा तो उन्होंने भौंकना बंद कर दिया और दुमें हिलाने लगे। सन्यासी पुकारा, सलाम मिस साहिबा। सलाम, तुम क्या चाहते हो? डरे मत मिस साहिबा, मैं एक गरीब सन्यासी हूँ। मैं यहाँ इसलिए आया हूँ कि यहाँ नेक दिल लोग रहते हैं। मैं भूख और प्यास का मारा हूँ और कई मील का सफ़र करके यहाँ पहुँचा हूँ। क्या आप मुझे खाना खिलाएंगी और पानी पिलाएंगी? लड़की उठकर फ़ौरन अंदर गई और गर्म दूध का 1 गिलास, 2 टोस्ट और कुछ पैसे लेकर वापस आई। सन्यासी ने उसका शुक्रिया अदा किया। दूध उसने पी लिया और टोस्ट अपने थैले में डाल लिए। फिर कहने लगा, मैं किस मुंह से आपका शुक्रिया अदा करूं? आप बड़ी नेक दिल हैं, मैं इस नेकी का बदला नहीं दे सकता। इतना कहकर उसने अपने थैले में से एक अजीबो गरीब खुश्क फल निकाला जो सांप के फन से मुशाबा था। उसने वो फल उस लड़की की तरफ बढ़ाते हुए कहा, मिस साहिबा, ये नन्ना मुन्ना फल बड़ी मुश्किल से हाथ आता है और ये हीरे से भी ज़्यादा कीमती है। जब हिमालय के पहाड़ों पर बर्फ़ पिघलती है तो सन्यासी लोग इस फल की तलाश में मारे मारे फिरते हैं।
یہ ایک جڑی بوٹی کا پھل ہے اور اس کی حیرت انگیز طاقت کو سنیاسی صدیوں سے جانتے ہیں۔ لیکن میں اس پھل کو لے کر کیا کروں گی؟ لڑکی نے ہنس کر پوچھا۔ مس صاحبہ ہنسیے نہیں، میں آپ سے ایک ضروری بات کہنے لگا ہوں، غور سے سنیں۔ اس مکان میں ایک شخص سخت بیمار ہونے والا ہے۔ میں نہیں جانتا وہ کون ہے، لیکن اس کی زندگی خطرے میں پڑ جائے گی۔ آپ یہ پھل اپنے پاس سنبھال کر رکھ لیں۔ اگر کبھی آپ مصیبت میں گرفتار ہو جائیں اور نا امید ہو جائے تو تھوڑے سے کوئلے لے کر جلائیں۔ جب وہ سرخ ہو جائیں تو یہ پھل ان پر رکھ دیں۔ ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ جب یہ آگ پکڑے گا تو خفیف سا دھماکہ پیدا ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ہی آپ کی مصیبت ختم ہو جائے گی۔ اچھا، سلام مس صاحبہ۔ یہ کہہ کر سنیاسی مکان سے باہر نکل گیا۔ لڑکی نے یہ پھل کھانے کے کمرے میں آتش دان پر رکھی ہوئی ایک تصویر کے پیچھے رکھ دیا۔ اسی روز مکان کے باہر موٹر کی آواز آئی۔ وہ لڑکی اپنے والد سے ملنے دوڑ کر باہر نکلی اور کہنے لگی، ابا جان، آپ جلدی واپس آ گئے، کیا بات ہے؟ بخار ہو گیا ہے ایلا مجھے، لیکن ڈرنے کی ضرورت نہیں، 1-2 دن میں اتر جائے گا، کرنل جارج کہنے لگے۔ لیکن اتنا کہہ کر وہ لڑکھڑا گیا۔ اگر اس کی بیٹی ایلا اسے سہارا نہ دیتی تو وہ گر پڑتا۔ اس نے ایک نوکر کی مدد سے کرنل کو بستر پر لٹا دیا اور ڈاکٹر کو بلا بھیجا۔ لڑکی پریشان تھی کیونکہ 2 سال پیشتر بھی اس کے والد پر ٹائیفائیڈ کا حملہ ہوا تھا۔ ڈاکٹر 1 گھنٹے بعد آیا۔ اس نے مریض کا معائنہ کرنے کے بعد ایک دوسرے ڈاکٹر کو بلا کر مشورہ طلب کیا۔ انہوں نے مل کر نتیجہ نکالا کہ کرنل ٹائیفائیڈ میں مبتلا ہے۔ اس نے اتفاق سے میجر کارل ڈک کی بیٹی اور مس ایلا دونوں گہری سہیلیاں تھیں۔ جب یہ خبر مشہور ہوئی کہ کرنل جارج بستر مرگ پر دراز ہے تو میجر نے اپنی بیٹی کو ایلا کے گھر جانے سے روک دیا، لیکن ایک دن اس کی بیٹی سودا سلف خریدنے کے بہانے ایلا کے ہاں پہنچ گئی۔ وہ ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگیں۔ میجر کی بیٹی نے اپنے والد اور سنیاسی کا واقعہ سنایا۔ یکا یک کرنل کی بیٹی ایلا کو سنیاسی یاد آ گیا۔ یقیناً اسی سنیاسی نے اسے وہ عجیب و غریب پھل دیا تھا۔ والد کی بیماری کے باعث اسے کچھ یاد نہ رہا۔ اس نے اپنی اور سنیاسی کی ملاقات کا حال میجر کی بیٹی سے بیان کر دیا۔ وہ کہنے لگی، ایلا، تم وہ پھل آگ میں کیوں نہیں ڈالتی؟ میرے ابا کہتے تھے کہ وہ سنیاسی ضرور کسی پوشیدہ طاقت کا مالک تھا۔ میں ضرور آزماؤں گی، لیکن میں نہیں جانتی کہ یہ پھل کس طرح میرے والد کی جان بچائے گا، جبکہ ہر قسم کی طبی امداد ناکام ہو چکی ہے۔ ہم نے تو بمبئی سے بھی ایک معالج منگوایا ہے۔ گوس نے مجھے کچھ نہیں بتایا، لیکن میں نے اس کے بشرے سے جان لیا ہے کہ ابا کی زندگی خطرے میں ہے۔ میری والدہ بھی اسی طرح مری تھیں۔ ہائے، میرے ابا کو کچھ ہو گیا تو میں کیا کروں گی؟ ایلا سسکیاں بھر کر رونے لگی۔ میجر کی بیٹی اسے تسلی دینے لگی۔ اتنے میں باہر سے ایک آواز آئی، مس صاحبہ، مس صاحبہ، آپ کا وفادار خادم حاضر ہے۔ دونوں لڑکیاں لپک کر باہر برآمدے میں آ گئیں۔ انہوں نے دیکھا کہ وہ سنیاسی کھڑا ہے۔ وہ حیران تھیں کہ اسے کس طرح معلوم ہو گیا کہ کرنل کی بیٹی اس وقت سخت پریشان ہے۔ وہ کہنے لگا، سلام مس صاحبہ، میں خاص طور پر آپ سے ملنے آیا ہوں، لیکن یہ نوجوان لڑکی یہاں کیا کر رہی ہے؟ یہ میری سہیلی ہے۔ مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی کہ یہ آپ کی سہیلی ہے۔ میں نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا، تاہم میرا دل کہہ رہا ہے کہ یہ ایسے صاحب کی بیٹی ہے جس نے مجھے اس دن کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں دیا تھا، جس دن آپ نے مجھے دودھ اور ٹوسٹ دیے تھے۔ لیکن اس نے تو آپ کو کوئی دکھ نہیں دیا۔ ہاں، لیکن والدین کے گناہوں کا خمیازہ اولاد کو بھگتنا پڑتا ہے۔ خیر، میں تو آپ سے ملنے آیا تھا مس صاحبہ۔ میں آپ کو خبردار کرتا ہوں کہ اگر آج آپ نے وہ پھل آگ میں نہ ڈالا تو آپ کے والد صاحب کی جان کو سخت خطرہ ہے۔ 3 ہفتے پہلے میں نے پیشگوئی کر دی تھی کہ آپ کے ہاں کوئی شخص سخت بیمار ہوگا، لیکن آپ نے میری بات پر یقین نہ کیا۔ اگر آپ پہلے ہی دن وہ پھل آگ میں ڈال دیتی تو آپ کے والد اتنے بیمار نہ ہوتے۔ اچھا مس صاحبہ، سلام۔
اتنا کہہ کر سنیاسی مکان سے چلا گیا۔ دونوں لڑکیاں حیرت سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگی۔ آخر مس کارل ڈک کہنے لگی، میرا خیال ہے یہ سنیاسی کوئی مافوق الفطرت انسان ہے۔ خیال کرو کہ اس نے مجھے کس طرح پہچان لیا۔ ہم نے ایک دوسرے کو آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ پیاری سہیلی، تم آج ہی اس پھل کو آگ میں ڈال دو۔ مس کارل ڈک چلی گئی تو ایلا دبے پاؤں اپنے والد کے کمرے میں گئی۔ وہ بستر پر سوئے پڑے تھے۔ 3 ڈاکٹر مایوس بیٹھے تھے۔ ایک نے ایلا کو بتایا، میرا خیال ہے میں آپ سے کچھ نہ چھپاؤں۔ آپ کے والد کی جان خطرے میں ہے اور شاید وہ آج رات چل بسیں۔ ہم نے جو بن پڑا وہ کیا، لیکن اب میں نا امید ہو چکا ہوں۔ غریب ایلا خاموش کھڑی رہی۔ ڈاکٹر کہنے لگا، اب تو کوئی معجزہ ہی ان کی جان بچا سکتا ہے۔ مان ایلا کہنے لگی، میں چاہتی ہوں کہ آپ میرا ایک کام کریں۔ آپ اسی کمرے میں ٹھہریں اور والد کی دیکھ بھال کریں۔ اگر اگلے چند منٹوں میں ان کی حالت میں تبدیلی نظر آئے تو سمجھ لیں کہ وہ صحت یاب ہو جائیں گے۔ اس وقت رات کے 8 بجے، میں 9 بجے پھر آؤں گی۔ تینوں ڈاکٹر حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگے اور سوچنے لگے کہ کہیں 3 ہفتوں کی پریشانی سے اس کا دماغ تو نہیں چل گیا۔ ایک ڈاکٹر کہنے لگا، ہم آپ کے کہنے پر عمل کریں گے، لیکن کوئی کام ایسا نہ کریں جس پر آپ کو بعد میں پچھتانا پڑے۔ ڈاکٹر صاحب، میں کوئی ایسی حرکت نہیں کروں گی۔ مجھے پتہ ہے کہ آپ امید کا دامن چھوڑ بیٹھے ہیں، لیکن ابھی میں نے نہیں چھوڑا۔ اور وہ کمرے سے نکل گئی۔ ایک ڈاکٹر اپنے ساتھی کپتان کو ڈانٹ کر کہنے لگا، تم ایلا کا پیچھا کرو اور دیکھو کہ وہ کیا کرتی ہے، لیکن اس کی نظر تم پر نہ پڑے۔ کپتان دبے پاؤں ایلا کے پیچھے گیا۔ اس نے دیکھا کہ وہ کھانے کے کمرے میں بیٹھی ہے اور دونوں ہاتھوں سے سر کو تھام رکھا ہے۔ اتنے میں ملازم کمرے میں داخل ہوا۔ ایلا اٹھ بیٹھی۔ اس نے ملازم کو باہر جانے کا حکم دیا، پھر وہ کمرے میں ادھر ادھر ٹہلنے لگی۔ آخر آتش دان کے سامنے رک گئی اور تصویر کے پیچھے سے پھل نکال کر اسے غور سے دیکھنے لگی۔ پھر اس نے ملازم کو بلا کر کوئلوں کی انگیٹھی لانے کو کہا۔ ملازم انگیٹھی دے گیا تو ایلا نے پھل ہاتھ میں پکڑ کر دونوں آنکھیں بند کر لیں۔ اس کے ہونٹ ہلنے لگے۔ ایسا معلوم ہوا کہ وہ دعا مانگ رہی ہے۔ دعا مانگ کر اس نے آرام سے وہ پھل کوئلوں پر رکھ دیا۔ یکا یک ایک شعلہ بھڑکا اور دھماکہ ہوا۔ کپتان نے چاہا کہ لپک کر کمرے کے اندر جائے، لیکن یہ دیکھ کر کہ ایلا کو کوئی گزند نہیں پہنچا، وہ وہیں رکا رہا۔ ادھر یہ ہو رہا تھا، ادھر دونوں ڈاکٹر ایلا کے والد کرنل جارج کی نبض کی رفتار کا جائزہ لے رہے تھے۔ یکا یک انہیں محسوس ہوا کہ کرنل کی نبض کی رفتار میں فرق آ گیا ہے۔ پہل ڈاکٹروں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے یہ زندگی کے دیے کی آخری ٹمٹماہٹ ہو، لیکن انہیں جلد ہی یہ پتہ چل گیا کہ ان کا یہ خیال درست نہیں اور کرنل کی نبض ٹھیک ہوتی جا رہی ہے۔ اتنے میں کپتان نے واپس آ کر اپنے دونوں ساتھیوں کو سارا واقعہ سنایا۔ اس کے فوراً بعد ایلا کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ ڈاکٹروں کے چہروں پر مسرت کے آثار دیکھ کر مسکرانے لگی۔ اسے یقین ہو گیا تھا وہ اور اس کا والد اس آزمائش سے نجات پا چکے۔ اگلے چند دنوں کے عرصے میں کرنل جارج بڑی تیزی سے صحت مند ہونے لگا۔ ایلا نے سنیاسی سے ملنے کا سارا واقعہ سنایا، لیکن کرنل نے اس کی بات پر یقین نہ کیا، مگر سب سے بڑے ڈاکٹر نے بڑی فراخ دلی سے اعتراف کیا کہ کرنل کا صحت یاب ہو جانا ایک معجزہ ہے۔ اس کے باوجود بہت سے دوسرے انگریزوں نے یہ واقعہ سن کر مذاق میں اڑا دیا، لیکن جب ایک اور حادثہ ہوا تو ان کے لیے حیرت زدہ ہونے کے سوا کوئی چارہ نہ رہا۔ اس واقعے کے 1 ماہ بعد میجر کارل ڈک ایک دن اپنی بیوی کے کمرے میں داخل ہوا اور اسے جگا کر کہنے لگا، میں تمہیں صبح سویرے جگانا نہیں چاہتا تھا، لیکن میں تم سے یہ پوچھنے آیا ہوں کہ ہمارے نوکروں کو کیا ہو گیا ہے۔ میں نے انہیں کئی آوازیں دیں، لیکن ان میں سے کسی نے جواب دینے کی زحمت گوارا نہیں کی۔ رات میں نے خاص طور پر کہا تھا کہ صبح 5:15 بجے چائے دے دی جائے، کیونکہ مجھے مرغابی کے شکار کے لیے جانا تھا، لیکن ابھی تک کوئی نہیں آیا۔
اور جب میں نے وجہ معلوم کرنا چاہی تو دیکھا کہ باورچی خانے کا دروازہ بند ہے اور نوکروں کے سارے کوارٹر خالی پڑے ہیں۔ انہیں ہو کیا گیا؟ تم جاؤ اور معلوم کرو کہ وہ چلے کہاں گئے۔ اچھا۔ میجر نے باہر نکل کر ہر کوارٹر کے دروازے پر دستک دی۔ آخر ایک نوکر باہر نکلا۔ میجر نے غضبناک ہو کر کہا، کیا بات ہے؟ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ صاحب بہادر، اگر آپ کو اپنی جان عزیز ہے تو میرے قریب نہ آئیں، ہم پلیگ میں مبتلا ہیں۔ دوسرے نوکر ڈر کے مارے بھاگ گئے۔ یہ سن کر میجر سکتے میں آ گیا اور پیچھے ہٹ گیا۔ لیکن تمہیں پلیگ کس طرح ہو گئی؟ میں نے نوکری چھوٹ جانے کے خیال سے آپ کو نہیں بتایا۔ میرا بیٹا یہاں سے 5 میل دور کھیتوں میں کام کرتا ہے اور ہر رات یہاں آ کر سوتا ہے۔ 2 دن ہوئے وہ بیمار ہو گیا، لیکن مجھے یہ علم نہ ہو سکا کہ وہ پلیگ میں مبتلا ہے۔ آج میں بھی پکڑا گیا ہوں۔ صاحب بہادر، یہاں سے چلے جائیں۔ مجھے افسوس ہے کہ تم نے اس بیماری کو مجھ سے چھپایا۔ اب اپنا دروازہ بند رکھو اور کمرے سے باہر ہرگز نہ نکلنا۔ میں ابھی ڈاکٹر کو بلوا کر تمہارا علاج کرواتا ہوں۔ میجر نے پولیس اور محکمہ صحت کو ٹیلی فون پر اس واقعے کی اطلاع دے دی، پھر اپنی بیوی کے پاس آ کر کہنے لگا، ہمیں یہ مکان فوراً چھوڑ دینا چاہیے، جلدی جلدی سامان باندھو۔ میجر، اس کی بیوی اور بیٹی کار میں سامان لاد کر ڈاک بنگلے چلے گئے اور ملازم کو چائے اور ناشتے کا آرڈر دیا۔ جب ناشتہ آیا تو بیگم کارل ڈک نے چائے پیالوں میں انڈیلی۔ جب انہوں نے پیالیاں ہونٹوں سے لگائیں تو انہیں چائے میں سے پیاز کی بو آئی۔ انہوں نے چائے چھوڑ دی اور نئی کیتلی لانے کا حکم دیا۔ جب اس میں سے چائے انڈیلی گئی تو اس میں سے بھی پیاز کی بو آئی۔ اتنے میں ایک انگریز افسر اسمتھ کمرے میں داخل ہوا اور میجر سے کہنے لگا، میجر، مجھے افسوس ہے کہ میں آپ کو تکلیف میں مبتلا کر رہا ہوں۔ مجھے ابھی حکم ملا ہے کہ میں آپ سے کہوں کہ یہاں سے فوراً نکل جائیں۔ فوج کی میڈیکل اتھارٹی نے رپورٹ کی ہے کہ آپ کا مکان پلیگ زدہ ہے، اس لیے اس کے سارے مکینوں کو چھاؤنی کی حدود سے فوراً نکال دیا جانا چاہیے۔ میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ سول لائن میں کسی جگہ قیام کریں، وہاں ایک کوٹھی خالی ہے۔ شکریہ، آپ مجھے اس کوٹھی کا پتہ بتا دیں، میں ابھی چلا جاتا، لیکن ہم سب بھوکے ہیں، ہم نے ابھی تک کچھ نہیں کھایا۔ بہتر یہی ہے کہ آپ یہاں سے نکل کر اس کوٹھی میں چلے جائیں۔ میں اپنی بیوی سے کہتا ہوں کہ وہ کھانا تیار کروا کر آپ کے پاس بھیج دے۔ 10 منٹ بعد میجر اپنی بیوی اور بیٹی کے ساتھ سول لائن کی کوٹھی میں پہنچ گیا۔ وہ تینوں کھانے کا انتظار کرنے لگے۔ میجر اور اس کے خاندان کو سول لائن والی کوٹھی میں آئے کئی گھنٹے ہو گئے اور وہ کھانے کا انتظار کرتے کرتے تھک گئے۔ میجر بھوک سے تنگ آ گیا اور کوٹھی سے باہر نکل کر ٹہلنے لگا۔ 5 منٹ بعد ایک کار آ کر رکی۔ کپتان اسمتھ اور اس کی بیوی کار سے نکلے۔ اسمتھ کہنے لگا، مجھے افسوس ہے کہ آپ کو کھانے کے انتظار کی زحمت گوارا کرنی پڑی، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں۔ میں نے ایک ٹفن ٹوکری میں گوشت، چوزہ، انڈے، اچار، پنیر، کریم، اسٹرابری، چائے کے 2 تھرموس رکھ کر نوکر کو دیے اور اسے تاکید کی کہ تانگے میں رکھ کر آپ کو پہنچا دے۔ 15 منٹ بعد باورچی نے آ کر ہمیں اطلاع دی کہ تانگے کا گھوڑا ایک سڑک کوٹنے والے انجن کو دیکھ کر بدک اٹھا اور تانگا ایک نالے میں گر گیا اور نوکر زخمی ہو گیا۔ اس وقت وہ اسپتال میں زیر علاج ہے۔ میجر نے آہ بھر کر کہا، افسوس کہ ہماری وجہ سے آپ کو اتنی تکلیف پہنچی۔ مجھے وہم تھا کہ کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے، شاید اب ہمیں کھانے کو کچھ نہ ملے۔ میجر کو دراصل سنیاسی کی بات یاد آ گئی تھی۔ مسز کارل ڈک کہنے لگی، میرے خاوند کی بات کا کوئی خیال نہ کریں، ہم آپ کے بڑے ممنون ہیں۔ مجھے افسوس ہے کہ آپ نے ابھی تک کچھ کھایا پیا نہیں، اس لیے آپ سب اسی وقت ہمارے گھر چل کر ہمارے ساتھ کھانا کھائیں۔ اس کے بعد دونوں میاں بیوی کار میں بیٹھ کر چلے گئے۔ مسز کارل ڈک اپنے خاوند سے کہنے لگی، ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے نقصان کی تلافی کریں۔ میں توہم پرست نہیں ہوں، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ سب کچھ
सन्यासी की बद्दुआ का नतीजा है। बेवकूफ़ कहीं की, मेजर चिल्लाया। हो सकता है कि सन्यासी एक पहुंचा हुआ फ़कीर हो, लेकिन आखिर वो एक मामूली इंसान ही तो है। ये सब इत्तेफाक की बात है। मेजर, उसकी बीवी और बेटी कप्तान स्मिथ की कोठी पहुंचे। सब के सब खाने की मेज़ पर बैठ गए। मुलाजिम शोरबे की 3 प्लेटें लाया जो उसने तीनों ख़वातीन के सामने रख दी। फिर वो 2 प्लेटें और लाया। उनमें से एक उसने कप्तान स्मिथ के आगे रख दी और दूसरी वो मेजर के आगे रखने वाला था कि उसे ठोकर लगी और सारा शोरबा मेजर की गर्दन पर गिर पड़ा। मेजर दर्द से बिलबिलाकर उठ खड़ा हुआ। मुलाजिम से दूसरी गलती ये हुई कि प्लेट उसके हाथ से निकलकर मेज़ पर गिरी और रेज़ा रेज़ा हो गई। कप्तान स्मिथ ने फ़ौरन मेजर की गर्दन पर किसी दवा की मालिश की। इसके बाद वो फिर खाने बैठ गए। अब मुलाजिम एक ढकी हुई तश्तरी लाया। मिसेस कारल डक ने ढकना उठाया तो कमरे में एक अजीब किस्म की बू फैल गई। कप्तान स्मिथ उछलकर खड़ा हुआ और चिल्लाने लगा, ये क्या बकवास है। फिर तश्तरी मेजर की तरफ बढ़ाकर कहने लगा, मेजर देखो तो इसमें क्या है। मेजर आगे बढ़ा। ख़वातीन भी खड़ी हो गईं। मेजर कहने लगा, खूब, इसमें तो दरख्तों की छाल और घास है। बावर्ची को बुलाकर पूछा गया तो उसने लाइल्मी का इजहार किया। वो गुज़श्ता 9 साल से कप्तान स्मिथ के यहाँ मुलाजिम था और उसने कभी कोई काबिल एतराज़ हरकत ना की थी, इसलिए इसमें उसका कोई कसूर ना था। वो कहने लगा, मेरा या किसी दूसरे मुलाजिम का इसमें कोई हाथ नहीं, मैंने खाना ख़ुद तैयार किया है। ये सुनकर मेजर चुप ना रह सका और उसने अपनी और सन्यासी की मुलाकात का सारा अहवाल कह सुनाया। कप्तान स्मिथ कहने लगा, लेकिन उस सन्यासी को ये बात किस तरह मालूम हो गई कि आप सब हमारे साथ खाना खा रहे हैं? मैं ख़ुद हैरान हूँ कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। मेरा ख़्याल है कि जब तक हम इस शहर में रहेंगे हमें खाने पीने को कुछ ना मिलेगा। कप्तान स्मिथ, अब हम आपको मज़ीद तकलीफ़ देना नहीं चाहते। कप्तान स्मिथ और उसकी बीवी मेजर की बातों को अहमकाना समझते थे, इसलिए वो मेजर को खाना खाने पर मजबूर करने लगे, लेकिन मेजर ना माना और अपनी बीवी और बेटी के साथ मकान से बाहर निकल गया। दूसरे दिन भी एक खील तक उड़कर उनके मुंह में ना गई और वो भूख से बिलखते रहे। वो शर्म के मारे किसी से अपनी बिपता ना कहते थे कि वो लोगों के मजाक का निशाना ना बने। शाम को मेजर अपनी बीवी और बेटी के हमरा रेलवे स्टेशन पहुंचा। उसे यकीन था कि स्टेशन के होटल में उसे उम्दा खाना मिल जाएगा, लेकिन वो ये देखकर शशदिर रह गया कि होटल बंद है। वो स्टेशन मास्टर के पास शिकायत लेकर गया तो उसने बताया कि शहर में प्लेग फैल रही है और होटल के एक कमरे में मुर्दा चूहा पाया गया, इसलिए होटल बंद कर दिया गया ताकि बेचारे मुसाफिर इस वबा से महफूज रहें। हमने अगले स्टेशन पर एक आरजी होटल कायम कर दिया है, आप वहाँ तशरीफ़ ले जा सकते हैं। बदकिस्मती से उस स्टेशन तक मोटर ना जा सकती थी और अगली ट्रेन अब दूसरे दिन जाने वाली थी। मेजर अपनी बीवी और बेटी के हमरा मजबूरन घर लौट आया। रास्ते में उन्होंने हलवाई की दुकान देखी। मेजर ने कार रोक ली। हलवाई दुकान से उतरकर कार की तरफ दौड़ा। मेजर कहने लगा, 1 रुपए की अच्छी सी मिठाई लाओ। हलवाई ने मिठाई लाकर मेजर को दे दी। मेजर ने मिठाई कार की नशिस्त पर रख ली। जब वो थोड़ी दूर आगे एक पीपल के दरख्त के पास पहुँचे तो मेजर ने कार रोकी और अपनी बीवी और बेटी को मिठाई देकर कहा, लो मज़े से खाओ। उसकी बीवी कहने लगी, तुमने हमें खाने को क्या दिया है? इसमें से तो मिट्टी के तेल की बू आ रही है। मेजर चौंका और कहने लगा, मैं अफसोस के सिवा और क्या कर सकता हूँ प्यारी। इतने में मेजर ने देखा कि एक स्याह लिटों वाला लंबा तड़ंगा फ़कीर मोटर की तरफ आ रहा है। मेजर ने फ़ौरन पहचान लिया कि ये उस दिन वाला सन्यासी है। वो करीब आकर कहने लगा, सलाम साहब, उम्मीद है आप खैरियत से हैं। सलाम बाबा जी। मेजर इससे ज़्यादा कुछ ना कह सका।
دیکھو صاحب، میں نے آپ سے کہہ دیا تھا کہ جب آپ اور آپ کا خاندان بھوک اور پیاس سے بلکنے لگے تو آپ کو میرے سوا اور کوئی کھانا نہ کھلا سکے گا۔ اب تو آپ یقین کریں گے کہ دنیا میں ایسے سنیاسی ہیں جو ایک ایسی طاقت کے مالک ہیں جو انسان کی عقل سے بالاتر ہے۔ مجھے افسوس ہے صاحب کہ میری وجہ سے آپ اس مصیبت میں مبتلا ہوئے، لیکن میری بات مانیں اور اس شہر سے چلے جائیں، ورنہ آپ بھوکے ہی رہیں گے۔ اس سے پہلے کہ حیران ہو ششدر میجر کوئی جواب دیتا، سنیاسی پلٹ کر اپنی قریبی جھونپڑی میں گیا اور ململ کے رومال سے ڈھکی ہوئی پیتل کی ایک تشتری اٹھائے واپس آیا۔ اس نے رومال ہٹا دیا اور تشتری میجر کی کار کی نشست پر رکھ کر کہنے لگا، کھانا حاضر ہے، شوق فرمائیں، خدا آپ کو خوش رکھے۔ جو ہی سنیاسی کے منہ سے یہ الفاظ نکلے، میجر، اس کی بیوی اور بیٹی کا سارا غم جاتا رہا۔ میجر نے سنیاسی کا شکریہ ادا کیا اور تشتری بیوی اور بیٹی کی طرف بڑھا دی۔ کھانا نہایت لذیذ تھا، انہوں نے جی بھر کر کھایا، پھر دودھ پیا۔ سب حیران تھے کہ سنیاسی یہ ساری چیزیں کہاں سے لے آیا تھا۔ میجر سنیاسی کی محیر العقول طاقت کا دل سے قائل ہو چکا تھا، اس لیے اس نے مزید کچھ نہ پوچھا۔ وہ سنیاسی کا شکریہ ادا کر کے کار میں بیٹھ گئے اور عارضی رہائش گاہ کو چل دیے۔ دوسرے دن وہ بمبئی روانہ ہو گئے۔ جب اس واقعے کا چرچا عام ہوا تو لوگ سنیاسی کو تلاش کرنے لگے تاکہ اس کی پراسرار طاقت کے اور کرشمے بھی دیکھیں، لیکن وہ شہر سے ایسا غائب ہوا کہ پھر کبھی نظر نہ آیا۔ یہ تحریر ہے ہیوبرٹ بسچاف ہینگ کی اور اس کا ترجمہ کیا ہے سراج نظامی صاحب نے، اور اس کا ماخذ ہے سیارہ ڈائجسٹ، مارچ سن 1969۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت، جا رہے خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔